لائیں گے ہم انقلاب اس ملک میں تعلیم سے، حل مسائل ہوں گے پھر افہام اور تفہیم سے۔ لائیں گے ہم انقلاب اس ملک میں تعلیم سے، حل مسائل ہوں گے پھر افہام اور تفہیم سے۔ جیت لیں گے دل محبت پیار سے تعظیم سے، جمعیت اور جامعہ کا ساتھ ہے لیل و نہار۔ جامعہ اسلامیہ میں ہے جمعیت سے بہار، لالو گل سے مہکتا جامعہ کا لال ازار، لالو گل سے مہکتا جامعہ کا لال ازار۔ جامعہ اسلامیہ ہے عالمی ایک درسگاہ، لوگ دنیا سے حصول علم کو آتے یہاں۔ جامعہ اسلامیہ ہے عالمی ایک درسگاہ، لوگ دنیا سے حصول علم کو آتے یہاں۔ سر بلندی ہو صدا اسلام کی اس کی نگاہ۔ جمعیت نے اعلان کیا اب طلبہ اپنا حق لیں گے، ایک عزم عالی شان کیا اب طلبہ اپنا حق لیں گے۔ جمعیت نے اعلان کیا اب طلبہ اپنا حق لیں گے، ایک عزم عالی شان کیا اب طلبہ اپنا حق لیں گے، اب طلبہ اپنا حق لیں گے۔ طلبہ کو بہت مجبور کیا مکار سے سیاستکاروں نے، افغان جمعیت مصطفی، افغان جمعیت مصطفی، پیغام جمعیت، راہ خدا میں کام جمعیت۔ استاد محترم کو میرا سلام کہنا، اے دوستوں ملے تو بس ایک پیام کہنا، استاد محترم کو میرا سلام کہنا، استاد محترم کو میرا سلام کہنا۔ مجھ کو خبر نہیں تھی آیا ہوں میں کہاں سے، ماں باپ اس زمین پر لائے تھے۔ یہ سختی تو ایک سعادت ہے، جو وقت روزے میں گزرے وہی عبادت ہے۔ یہ مومنوں کا چلن زاہدوں کی عادت ہے، نوید خلد سناتی ہوا جو شام کی ہے۔ خدا تلک یہ رسائی جو خاص و عام کی ہے، ہر دل پارا پارا ہے۔ دو حق کے علم برداروں باطل میں للکارا ہے، شہدائے کشمیر کے خون نے تم کو آج پکارا ہے، تم کو آج پکارا ہے۔ کشمیر ہمارا ہے، کشمیر ہمارا ہے، کشمیر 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 ہمارا ہے۔ اللہ سے امید ہمیشہ کا لہو رنگ لائے گا، پاکستانی پرچم ساری وادی میں لہرائے گا، منہ کو جو آئے گا ہمارے دشمن منہ کی کھائے گا۔ نعرہ تکبیر سے ہم نے دشمن، اللہ اکبر اللہ اکبر، نصر من اللہ وفتح قریب، نصر من اللہ وفتح قریب، اللہ اکبر اللہ اکبر۔ اے ارض وطن، اے پاک وطن، اسلام کا تو گہوارا ہے۔ اے ارض وطن، اے پاک وطن، اسلام کا تو گہوارا ہے۔ تو دل ہے ہماری دھڑکن ہے، جی جان سے ہم کو پیارا ہے۔ وطن اے پاک وطن، اسلام کا تو گہوارا ہے۔ دن 14 اگست کا ہے آیا، آزادی کا پیغام لیے، خوشیوں کا سورج چاند لیے، آزادی کے صبح و شام لیے، پرچم اپنی آزادی
کا نکلا ہر خاص و عام لیے عزت ہے ہماری شان ہے تو عظمت کا تو مینارہ ہے اسلام کی خاطر آبا نے تو تن من دھن قربان کیا اسلام کریں گے نافذ یہ رب سے عہد و پیمان کیا اللہ کی قدرت نے آخر آزادی کا سامان کیا اسلام کو کرنا ہے نافذ یاروں فرض ہمارا ہے فرض وطن اے پاک وطن اسلام کا تو گہوارا ہے ہم قوت اور اخوت سے حالات کا دھارا بدل دیں گے چہرے تو بدلتے رہتے ہیں اب نظام ہی سارا بدل دیں گے وحدت سے قوم کی قسمت کا بے نور ستارہ بدل دیں گے تعبیر کی منزل کے نزدیک اب دیکھو خواب ہمارا ہے تاریخ فن ادب اور دیگر امور سے متعلق جب بھی کتابوں کی نمائش ہوتی ہے تو کتب بھی ضرور حاضری دیتے ہیں جدید ٹیکنالوجی کی آمد کے باوجود آج بھی کتاب کی آفادیت میں کمی نہیں ہوئی ہے ہمارے نمائندے لحاظ علی اس وقت پشاور میں بک فیئر میں موجود ہیں وہاں کی تفصیلات انہیں سے جانتے ہیں کہا جاتا ہے کہ جدید ٹیکنالوجی کی آمد سے کتابوں کی جو خرید و فروخت ماضی میں ہوتی تھی وہ کافی حد تک ختم ہو چکی ہے کہ اسلامیہ کالج پشاور میں اس وقت کتابوں کی جو نمائش جاری ہے وہاں تقریباً ہزاروں کی تعداد میں کتابیں رکھی گئی ہیں لیکن طلبہ کا ذوق طلبہ کا شوق دیکھا جائے تو یہاں پر دیدنی ہے کہا جاتا ہے یہاں پر جو اسٹوڈنٹ ہیں انہوں نے تقریباً ہزاروں کی تعداد میں یہ بکس خریدی دس دکون کی دو پیخور تاریخی اسلامیہ کالج کی راجوڑا کلشوی میلے پا محال پو تاریخی او کلتوری شیانو کی دلچسپی اخلی پا یادی تعلیمی ادارہ کی پمرست سرا درے روزن میلہ کی ڈول ڈول سٹالونا لگولی چی دا شیانو اغستو ترسنگ ننداری تی دا مختلف و تعلیمی ادارو گن شمیر زدکون کی راغلی دی جمعیت ہے جمعیت کے ساتھ چلے قوت کے ساتھ چلے جمعیت کے ساتھ چلے